वेलकम नाजरीन, प्रोग्राम डीएनए के साथ हाजिर हैं। मैं हूं अंजुम रशीद और मेरे साथ हैं मारूफ जर्नलिस्ट और एनालिस्ट खुशनूद अली खान साहब। आज नाजरीन, सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है वो तो पंजाब में झगड़ा पड़ा हुआ है और प्राइम मिनिस्टर से लेके मुस्लिम लीग नून की पूरी क़यादत के मुंह से जो झाग निकल रही है और वो कह रहे हैं कि उन्हें हसन अस्करी कबूल नहीं है और साथ में वो तो कह रहे हैं इलेक्शन भी कबूल नहीं है अगर ऐसे इलेक्शन हुए। के साथ मियां नवाज शरीफ ने भी कहा है कि पार्लियामेंट एक तरफ खड़ी है और बाकी इदारे दूसरी तरफ मुंह मोड़े हुए हैं। इसके साथ नंदीपुर के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने बात की है और मुशर्रफ साहब के बारे में और पानी के बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले खुशनूद अली खान, हम बात करते हैं कि प्रोफेसर हसन अस्करी साहब, देखो प्रोफेसर हसन अस्करी साहब जो हैं उनकी पूरी ज़िंदगी जो है वो पूरे लाहौर के सामने है, लाहौर नहीं पूरे पाकिस्तान के सामने है। वो गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाते रहे, वो पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ाते रहे, फिर वो बैरून मुल्क पढ़ाते रहे, वो PhD हैं और उन्होंने बेश और वो तकरीबन हफ्ते में 2-3 दफ़ा लिखते भी हैं, कॉलम भी लिखते हैं और उनके ख्यालात और उनकी जो आ रहा है वो बहुत वाजे हैं, लेकिन वो उनका किसी भी सियासी जमात से कभी इस तरह का कोई ताल्लुक नहीं रहा, ना उसकी उनकी कोई सियासी एफिलेशन साबित होती है, ना ही उनके कोई सियासी जो है वो अजायम है, ना उन्होंने जो है कोई जायदाद बनाई है, ना उन्होंने कोई जो है वो पैसे इकट्ठे किए हैं। वो सारी उम्र पढ़ाते रहे हैं और अब भी पढ़ा रहे हैं और उनका कोई जो है अच्छा उनकी ईमानदारी पे, उनकी बावकार होने पे, उनके असूल पसंद होने पे, उनके एक पाकिस्तान का बेहतरीन प्रोफेसर होने पे और एक अच्छे और एक शानदार इंसान होने पे किसी को कोई एतराज़ नहीं है और इवन मुस्लिम लीग नून ने भी कोई एतराज़ नहीं किया। उन्होंने कहा कि उनके जो ख्यालात हैं, ख्यालात में वो कह रहे हैं कि वो ख्यालात उनके जमहूरी नहीं है। अच्छा, जमहूरी ख्यालात की से मुराद उनकी ये है कि वो मियां नवाज शरीफ और इनकी गवर्नमेंट और जो एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो तसादुम है इसमें वो मियां नवाज शरीफ पर तनकीद करते रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ को जो है वो पहले हाई मॉरल ग्राउंड पे आना चाहिए और हाई कॉम्पिटेंसी पे आना चाहिए और बेहतरीन गवर्नेंस देनी चाहिए, उसके बाद जो है उन्हें उस पर एस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद करनी चाहिए, वरना एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया और हुकूमत तीनों को मिल के चलना चाहिए, उनका थीसिस है। और वो ऐसा थीसिस नहीं है, मैं कोई खुफिया कोई चीज़ आपके सामने खुशनूद अली खान पेश नहीं कर रहा, ये पूरी दुनिया जानती है, पाकिस्तान सारा जानता है और सारे लोग पढ़ते हैं उन्हें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अनगिनत दरूद व सलाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर, उनकी आल पर और उनकी औलाद पर। जनाब अंजुम रशीद, आपने पूरा ज़ोर लगा के मेरे कहने के लिए कुछ नहीं छोड़ा, लेकिन मैं फिर भी कहता हूँ। पहली बात तो यह है कि मुझे इस बात की खुशी है कि किसी अखबार नवीस को, मैं उन्हें अखबार नवीस ज़्यादा और प्रोफेसर कम समझता हूँ, और अमेरिका की यूनिवर्सिटी की डिग्री को इतनी अहमियत नहीं देता जितने उनके एनालिस्ट होने को और उनके कॉलमिस्ट होने को। बाकी सारी बातें आपकी ठीक हैं, लेकिन वो जानिबदार हैं, उनके ट्वीट से, उनके कॉलमों से, उनके तजियों से ये बात वाजे होती थी कि वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुखालिफ। ठीक है, आप अगर दूसरा यहाँ अगर मैं आपसे जी जी मेरे सवाल का जवाब दे रहे हैं जी, आप जानते हैं, आप खुद भी जर्नलिस्ट हैं, खुशनूद अली खान क्या ये पॉसिबल है कि कोई भी जर्नलिस्ट जितने भी हैं उनका कोई ना कोई ओपिनियन होता है, जानिबदारी होती है, क्या आप जानिबदार होते हुए भी गैर जानिबदार जर्नलिज्म कर सकते हैं? पहली ये इसमें ईमान और बेईमानी वाली कोई बात नहीं है। कुछ मामलात में मैं जानिबदार हूं ऐलानिया, लेकिन मसलन डैमो का मामला मैं जानिबदार हूं, मसलन पाक फौज मैं जानिबदार हूं, मसलन मेरा दीन मैं जानिबदार हूं, लेकिन कई चीजों पर मैं गैर जानिबदार हूं। लिहाजा बुनियादी तौर पर उन्होंने एक पोजिशन ले ली थी, अगर हमारे इदारे के पास उनके ट्वीट्स हों तो वो सीधे सीधे पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मुखालिफ हैं। जिसको चीफ मिनिस्टर बनना है, जिसको 2 महीने गुजारने हैं, जिसको गैर जानिबदार इलेक्शन कराने हैं, जिसको ऐसे इलेक्शन कराने करें, ये बहरहाल मेरी तो खुशी है कि कोई साफी चलो बन गया, एक मिसाल कायम हो गई। लेकिन हसन अस्करी रिज़वी साहब किसी का तसल्लुत कायम करने आए हैं
اور پاکستان مسلم لیگ نون کا تسلط ختم کرنے آئے ہیں. ایک بات یہ آپ کی بات مناسب نہیں ہے, اس لیے کہ وہ ایک باوقار ایک ایماندار شخص ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ غیر جانبدار رہیں گے, اور بیوروکریسی جو ہے وہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے, وہ میاں شہباز شریف کے کنٹرول میں. آج بھی میاں شہباز شریف اگر کسی کو فون کرے تو بیوروکریسی میں میاں شہباز کا گروپ ہے. میاں شہباز کل بھی فون کرے گا رہے گا. ہاں میں اور بات کہتا ہوں, انہوں نے اسے اس لیے بنایا, یہ سارا پلان تھا, یہ حضور امریکنز کے پلان میں تھے پہلے سے. پروفیسر صاحب میں نے آپ کو پہلے کہا تھا, آپ نے میری بات نہیں مانی تھی, اس وقت میں نے کہا تھا یہ امریکنز کا پلان تھا لانا جناب پروفیسر حسن عسکری کو. اور سن لیں منصوبہ کیا ہے, منصوبہ یہ ہے کہ شہباز شریف اس چیف منسٹر پنجاب کو جہاں وہ آج تک تھا اگر فون کرے تو وہ والا چیف منسٹر ان کی بات نہ سنے. او بھائی صاحب, چیف منسٹر نے تو اس میں کرنا ہی کچھ نہیں, سارے کا سارا معاملہ تو الیکشن کمیشن کے پاس ہے یا بیوروکریسی کے پاس ہے, انہوں نے تو صرف اوور لک کرنا ہے, اور بیوروکریسی ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. کسی کو فون کرے وہ بات نہیں سنے گا, نہیں سنے گا. کیسے؟ سنو سنو سنو, کیسے؟ سن لو کیسے سنیں گے آپ. یہ نجم سیٹھی صاحب جو ایک معروف جرنلسٹ ہیں اور وہ میاں شہباز شریف کی اور میاں نواز شریف کے بہت کلوز دوست بھی ہیں, اور یہ ثابت بھی ہوا جس پہ عمران خان نے 35 وہ زرداری صاحب کے بھی قریبی دوست, زرداری صاحب کے بھی, وہ جو ہے جگنو محسن بھی بہت اچھے تعلقات رکھتے ہیں, وہ سب کے قریبی دوست رہے ہیں, ماضی میں بھی وہ نگران حکومت میں بھی رہے ہیں, اور وہ فوج کے مخالف بھی رہے ہیں, وہ فوج کے فوج نے انہیں سزا بھی دی ہے, اور فوج کے دوست بھی ہیں وہ, اور اسی طرح جگنو ان کی وائف بھی. بہرحال ایک شاندار عورت ہے, کمیشن تنقید کا نشانہ بن گیا. میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ حسن عسکری رضوی صاحب اس ملک کا سب سے بڑا تنازع ہے. سنے نجم سیٹھی کا اپنا انٹرویو ہے, انہوں نے خود کہا ہے کہ بھائی جب آخری 10 دن تھے تو میری تو کوئی سنتا ہی نہیں تھا, شہباز شریف جس کو فون کرتا تھا بیوروکریٹ اس کی بات سنتے تھے. یہ نجم سیٹھی تو آخری 10 دنوں کی بات کرتے ہیں نا, یہ تو 2 مہینے ہیں پورے, پہلے 2 مہینے تو سوال یہ ہے ان کی کیبنٹ کیا ہوگی یہ بھی طے کر دے گی. لیکن آپ کو ایک اور بات, پہلے 2 مہینے اس ملک میں تنازع شروع ہو گیا, جو میں کہتا تھا الیکشن نہیں ہوں گے, جو میں کہتا تھا نواز شریف اس کا بائیکاٹ کر دیں گے, آپ کہتے تھے نہیں. آج مجھے بتاؤ کہ نواز شریف کے لیے, شہباز شریف کے لیے, مریم کے لیے, حمزہ کے لیے, مسلم لیگ نون کے لیے لیول پلینگ فیلڈ ہے, اوور لیول پلینگ فیلڈ ہے, پیسے بھی ان کے پاس زیادہ ہیں, ان کے کینڈیڈیٹس کے پاس. آپ کو ان کے پیسے کیا کہتے ہیں, پیسے پتہ نہیں کس نے کہا رکھے ہوئے, اور بیوروکریسی بھی آپ اور میں کسی کے پیسے طے کریں گے, نہیں نظر آ رہے ہیں نا انہوں نے جو اقدامات کیے ہیں, اور بیوروکریسی بھی ان کے ساتھ ہے, بیوروکریسی میں ان کا اپنا گروپ ہے. ان کا سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ یہ جمہوریت پسند نہیں ہے اور ان کے پاس چیزیں ہیں. یہ جمہوریت, یہ پی ایچ ڈی ہے اور جمہوریت پسند, پی ایچ ڈی ہونے سے جمہوریت پسند ہو جاتا. ہاں جمہوریت پسند ہے, کوئی نہیں ہوتا, بالکل نہیں ہوتا. اچھا شہباز شریف جمہوریت پسند ہے, نواز شریف ابھی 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 نواز شریف جمہوریت پسند ہے, آج ان کو ابھی ذرا میں آج ان کو جمہوریت, میں آپ کو بتا, یہ میں آپ کو سنجیدہ بات کہہ رہا ہوں, اس ملک کا سب سے بڑا تنازع پروفیسر حسن عسکری بننے والا, پوچھو گیا ہوں اس لیے کہ اگر پنجاب کا الیکشن میں دھاندلی کریں گے, پری پول رگنگ کریں گے, یہ الیکشن نہیں ہوگا, یہاں سے بائیکاٹ ہوگا, ملک پلٹ جائے گا. آپ کے سامنے 1976-77 والی آئی جی آئی والی بات موجود ہے, کبھی ادارے الگ نہیں رہتے, کبھی لوگ الگ نہیں رہتے, پاکستان کے عوام پاکستان بھی الگ نہیں رہتے. یہ جو آج خاقان عباسی صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے, اور انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا ہے کہ پاکستان کے عوام اس الیکشن کو قبول نہیں کریں گے, اس الیکشن پہ شکوک. میں کچھ اور بول رہا تھا, آپ کو میری بات سمجھ نہیں آتی تھی, آپ کہتے تھے کہ نواز شریف یہ نہیں کر بھائی, کچھ بھی کر سکتا ہے, پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے, پنجاب کے الیکشن پاکستان کے الیکشن ہیں. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ خاقان عباسی صاحب اور میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ مل کے پاکستانی ریاست کو ٹکر ماریں گے اور اکیلے ماریں گے, اور اچھا وہ نہیں ماریں گے, اگر لوگ ان کے ساتھ ہیں لوگ پلٹ دیں گے.
उनके साथ पलट देंगे, उनके साथ लोग हैं या नहीं है ये तो इलेक्शन में उनके साथ लोग थे ना, वोट ले उनके साथ लोग वोट थे ना, वोट लिए था ना। अब आपके ख्याल में ये जितना प्रोपेगेंडा नवाज शरीफ का शहबाज शरीफ का अपना पैसा खा गए, और भाई एक दिन वो हुक्मरान नहीं रहे, दूसरे दिन मुल्क में बिजली नहीं है। अच्छा अच्छा अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि ये जो एवन फील्ड का वो मांग रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट भी मांग रहा है। मैं कुछ नहीं कह रहा, मैं सिर्फ एक बात पूछ रहा हूँ, जिस दिन नहीं रहा शाहिद काकान अब्बासी, जिस दिन नहीं रहा मियां शहबाज शरीफ, मुल्क में बिजली है, घंटों के हिसाब से लोड शेडिंग है, घंटों के हिसाब। हाँ सुने आप, इस पर भी बात करता हूं। मुझे एक बात बताओ कि इतने दिनों से सुप्रीम कोर्ट मांग रहा है कि भी अगर वो आपके 1993 से फ्लैट हैं तो उसका सबूत दे दो, इनके पास सबूत नहीं है। और अब सारी बात फ्लैटों में ही है, नहीं फ्लैट बात नहीं है, अब गर्ल स्टील मिल भी है, जितना आप कहोगे ना कि नवाज शरीफ खराब है, खराब है, करप्ट, यहाँ कुछ नहीं होगा, करप्ट नहीं। मैंने कल भी आपको कहा, रोजाना साबित करते हो, इसी पे जोर लगाओ, कुछ नहीं होगा, लोग उन्हें वोट देंगे। आप कह रहे हैं करप्शन के बावजूद भी लोग वोट देंगे, आप देखेंगे, ये हो सकता है, ये हो सकता है कि लोग ने वोट दें, लेकिन ये भी आपका ख्याल गलत है कि जिन लोगों ने वोट दिए हैं वो अगर ये फौज से और अदलिया से, सुनो बात तो सुनो यार, प्रोफेसर एक सिर्फ मुस्लिम यार, बात शोर पीपल्स पार्टी भी नाराज है, पीपल्स पार्टी नाराज, जब बात करता था आसिफ अंसारी और नवाज शरीफ मिल जाएंगे, आप मानते नहीं थे, नहीं मिले वो आज, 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 आज मैं आपको बता रहा हूँ, पीपल्स पार्टी, सुने सुने आपको, शायद आपने सही तरह चीजें नहीं देखी, मैंने देखी है, मॉनिटर ने अजीज़ुर्रहमान चंद बोला है, सुने वो खातून बोली है समीना गुरकी, वो उन्हें तहफ़ुज़ात हैं, वो कहते हैं नहीं इलेक्शन होंगे घर जानबदार। भाई बात यह है कि आज एक कॉलमिस्ट ने लिखा था कि आसिफ जरदारी साहब की और मियां नवाज की, कॉलमिस्ट ने नहीं लिखा था, आज खबर छपी थी, और लेकिन कॉलम हम ये कॉलम ये कहते हैं, सुने कहते हैं, बात तो करने मुलाकात नहीं यार। बात यह है कि मैंने नजम सिटी की वाइफ जो है मोहतरमा जुबली मोहसिन से बात की है, वो उकाड़ा में बैठी हुई हैं, वो इलेक्शन लड़ने के लिए अपने कागजात नामजदगी के लिए दो दिन से वहां हैं, और नजम सेठी जो है वो लंदन में है, कि दिनों से किसी मुलाकात कैसे होगी, ये खबर ख्वाहिश है, ये खबर ख्वाहिश है, हाँ ये खबर देखो ना, ये जो ख्वाहिश है ना, आप अंजुम रशीद सारी जिंदगी ये खबरें देखते रहे, हाँ ये जो खबर है ना, हाँ ये किसी खास वजह से छपवाई गई है, लेकिन ये गलत है, ये झूठ है। असल बात यह है कि मियां नवाज शरीफ जो है वो अगर रियासत से तसादुम करने जा रहे हैं, वो रियासत से तसादुम नहीं करेंगे, तो ये अब मैं आपको एक और बात, मेरी बात पूरी बारी जरूरी बात पूरी करने दो, कि वो लोग जो उनको वोट देते हैं वो जरूरी नहीं है कि जब ये रियासत से तसादुम करने जाएं तो लोग इनके साथ हो, लोग इनके मुखालफत करेंगे, रियासत को तोड़ने नहीं देंगे, अदलिया को बर्बाद नहीं होने देंगे, नवाज शरीफ नहीं तोड़ेगा, नहीं तोड़ेगा, यही कर रहे हैं, नहीं तोड़ेगा, नहीं तोड़ेगा, जरा सुन ले, मैं इस मौजू में नहीं जाना चाहता, आपको कल ये मुल्क इकट्ठा रखने के लिए नवाज शरीफ की जरूरत है, आज आप इस बात को नोट कर लीजिए, आज नहीं तो कल ये ब्लैकमेल, आप नवाज शरीफ से बात करेंगे, आप ब्लैकमेल कर, आप बात करेंगे भाई, आपको आप बात करेंगे, मुझे कोई गलत फहमी भाई, नवाज शरीफ जो है वो पंजाब में के लीडर है, ऐसा नहीं है कि पूरा पाकिस्तान इकट्ठा रखना उनकी जिम्मेदारी है, उसमें इमरान खान भी इंपॉर्टेंट है, उसमें आसिफ जरदारी भी इलेक्शन में, अगर पाकिस्तान होगी तमाम सियासी जमातें इकट्ठी हो जाएंगी, ये हसन अस्करी गले के हड्डी बन जाएगी, हसन अस्करी साहब जो हैं वो सुन लें, वो अमेरिका की पेशकश हैं, उनके लिए सारा मैदान सजाया गया है, और ये नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, वो अमेरिका की पेशकश नहीं है। और मैं आपको एक बार बता दूं, आप पंजाब जो है वो मुल्क का सबसे बड़े सूबा है, हाँ जी, आप उसमें तनाजा पैदा करेंगे, हाँ, आप हाँ, सबसे बड़ी जमात को अभी तक तो आया है ना, ये करने जा रहे हैं, अभी साबित होगी, आप तनाजा पैदा करेंगे, आप इलेक्शन को धांधली में बदलेंगे, आप खराबी पैदा करेंगे, आप मसाइल पैदा करेंगे, इस मुल्क में आदम इस्तेकाम होगा, ये करने जा रहे हैं, और वो होगा ये जो आईजीआई के वक्त हुआ था, आज जो स्टैंड ले लिया है राणा सनाउल्ला खान साहब ने और शाहिद खाकान अब्बासी ने, उसके बाद इलेक्शन मशकूक हो गए हैं, और आज सभी इब्राहिम ने लिखा है, हाँ, कि ये प्रोफेसर साहब कुछ इंटरनेशनल अफेयर्स या चीजें पढ़ाते रहे मरियम को, मुझे नहीं पता तस्दीक है या नहीं है, लेकिन समय हाँ, इब्राहिम हाँ, ने ट्वीट हाँ, जरा सुन ले 100% मैं से गवाह हूं, जरा सुन ले, ये सुन ले, एक और भी टीचर है उनकी, खातून टीचर है, जरा सुन ले, सुन ले, पहले एक टीचर का हस्बैंड था, अब टीचर साहब खुद हैं, लेकिन इन्हें नवाज शरीफ की पार्टी नहीं मानती,
नहीं वो पॉलिटिकल आदमी नहीं है, वो पॉलिटिकल आदमी नहीं है, लेकिन बात यह है कि जो इनकी नीयत है वो खराब है। नाजिम साहब, आपको किसी ब्रेक गेम प्लान के मुताबिक खुशनूद अली खान, छोटी सी ब्रेक की इजाजत दे दो। नाजरीन अभी हम वापस आ रहे हैं, छोटी सी ब्रेक है, हमारे साथ रहिएगा। यही सोच लेके हमने आप तक पहुंचाई अपनी कहानी। 35 साल आई एम सॉरी बूजी। जल्द मचने वाली है 24 न्यूज की स्क्रीन पर अफरा जफरी। सियासत अगर इबादत है तो बाकिरदार क़यादतें क्यों नहीं? जम्हूरियत अगर बेहतरीन निजामे हुकूमत है तो फिर अवाम तक समरात क्यों नहीं पहुंचती? इंसाफ, आईन और कानून की अमलदारी में कौन लोग रुकावट हैं? 35 साल से ज्यादा जम्हूरी दौर में मईशत और इदारे क्यों कमजोर हुए? इस्लामी जम्हूरी पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन कौन हैं और क्यों हैं? इस मुल्क में हकीकी जम्हूरियत है या टायरनी ऑफ मेजॉरिटी? आज अवाम, अदलिया और फौज एक पेज पर। देखिए प्रोग्राम पॉइंट ऑफ व्यू पीर से जुमेरात रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। मत बोलो, मैं पाकिस्तान का अगला वजीर आजम हूँ। बेटे क्यों बोलो, इसमें रोने वाली क्या बात है? पापा, जेजी वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछे थे मुझसे। ओ नवाज शरीफ हमारे सोनिया, मैं हूँ आपकी होस्ट शहजादी एसएचओ। के बाद मैं जब भी दूरबीन से देखता हूँ मुझे साजिश नजर आती है। हम जीत गए हैं, अब हम वजीर आजम बनेंगे। देखिए क्योंकि जम्हूरियत है, हर जुमा हफ्ता और इतवार की रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासिद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम जहरा 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। खोज रगों में जहर उतारने वालों की, बेगुनाहों का खून बहाने वालों की, अफवाह की हो वारदात या फंदे पे झूल रही हो लाश, और कैसे रुकेंगे खवातीन की तरफ बढ़ते हाथ। पहुंचेंगे हवालात अब सब धोखेबाज। क्योंकि हम करेंगे इंकशाफ। देखिए प्रोग्राम इंकशाफ हफ्ता और एतवार की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर।
انزع الملک ممن تشا، جس سے چاہوں بادشاہ ہی واپس لے لوں، اسرافیل اور یہ تیرا غلام، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل کو موت دے دے۔ آپ کو پتا ہے کہ ہمارا یہ عمل قبول ہے یا مردود ہے، اللہ چاہے تو قبول کر لے، اس کا احسان ہے، وہ رد کر دے مردود کر دے، وہ بے نیاز ہے۔ یہاں بت پڑے ہوئے ہیں، یہاں خیر پڑے ہوئے ہیں، یہاں مخلوق آ گئی ہے، اسے فرج کے نکال۔ اللہ کی بارگاہ سے وکٹری سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہونے کے لیے چار کام ضروری ہیں: ایمان، عمل صالح، تبلیغ کا کام، صبر۔ سر بازار نیلام ہم سننے والا کوئی نہیں میرے آقا۔ دیکھیے پروگرام ہریالن فلا روزانہ صبح 7:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ سوری جلد مچنے والی ہے 24 نیوز کی سکرین پر افرازفری۔ پنجاب جیسا صوبہ رنجیت سنگھ نے، رنجیت سنگھ کا دور دیکھو، کیا مطلب کیا سب سے کم تر اس کو سمجھتے ہو؟ رانا ثناء اللہ کی زبان بول رہے ہو، رانا ثناء اللہ ٹھیک کہتا ہے، راجپوت عوان بڑی قوم ہے، سب اور طلب ہے پر ہے۔ اور بھائی یہ کس قوم پرستی میں پڑے ہو؟ لیکن ایک بات سنو، وہ پولیٹیکل سائنس کے، رانا ثناء اللہ نے کہا ان اقدامات کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، وہ پولیٹیکل سائنس کے، پولیٹیکل فلسفی کے اور انٹرنیشنل افیئر کے ایک بہت بڑے ایکسپرٹ ہیں۔ یہاں پر صوبہ چلانے کے لیے انہیں جو ہے اسکول چلانے کی ضرورت نہیں ہے، اور رانا ثناء اللہ نے بھی کوئی اسکول ویسے نہیں چلایا ہوا، لیکن بات یہ ہے کہ وہ کیپیبل ہیں کہ ایک فیئر آدمی ہے، فیئر ایکشن کرتے ہیں۔ لیکن ان کا ایک ٹویٹ سناتا ہوں میں، ٹویٹ کہتے ہیں، نواز شریف میڈیکل علاج کے لیے لندن گئے، انہیں عجیب و غریب بیماری ہے اور اس کو پاناما لیکس کہتے ہیں۔ جو بندہ اتنا جانبدار ہے وہ پنجاب چلائے گا یار، وہ پنجاب چلائے گا۔ ایک بات سنو نواز شریف کو مائنس نہیں کر سکتے، نواز شریف کو ڈال، نواز شریف کو بھیج دو نا، وہ تو آپ بھیجنے لگے، آج بتا دیا آپ نے کہ وہ بیوی کے پاس نہیں جا سکتا، اس کی بیماری نہیں پوچھ سکتا، کہا بھائی ہمیں جلدی ہے ذرا، آپ نے کرنا، آپ کو بھیج دو۔ اچھا کرپشن بہت مقبول ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن کی اجازت دے دینی چاہیے اور کرپٹ ثابت ہو جائے تو جیل نہ ڈالو، کے پاس بھیجو، نہیں جیل نہ ڈالو، دیکھنے دو، جیل میں ڈالو نا، ہاں نہیں ڈالو، قبرو ڈالو، جس نے کرپشن کی ڈالو، کرپشن کی اجازت دے دو، ویسے ہی لوگ کر رہے ہیں اور کھلے عام کر رہے ہیں، ان کو بھی کرنے کی اجازت دے دو، بھاڑ میں جائے، یہ سارے حاجی ہیں، اب بھاڑ میں جائے، وہ صرف وکیلا ہے جو، بھائی اب پوسیبل نہیں ہے اس ملک کا چلنا یا کسی ملک کا بھی چلنا، بھائی کرپٹ لیڈر کے ساتھ آج جو کچھ آپ نے پرویز مشرف کے معاملے میں کیا ہے، میں جو کہتا تھا کئی دن لیول پر انگیز دو۔ ابھی ایک بات آ رہا ہوں کہ کرپشن کے ساتھ ملک، میری بات پوری سن لینا ذرا صبر سے، کرپشن کے ساتھ جو ہے وہ ملک نہیں چل سکتا، کرپشن کے ساتھ ڈیموکریسی نہیں ڈیلیور کر سکتی، کرپشن کے ساتھ اس ملک کی ترقی نہیں ہو سکتی، کرپشن کے ساتھ اس ملک میں کوئی بہتری نہیں آ سکتی۔ لیکن میں اب اس بات پہ کلیئر ہوں کہ جو سٹیپ رانا ثناء اللہ اور شاہد خاقان عباسی صاحب لینے جا رہے ہیں، اس کا علاج یہی ہے کہ حسن عسکری صاحب کی جگہ کسی دوسرے کو لگا دو اور اس ملک کو بچا لو۔ اس ملک یہ کام آپ کو کرنا پڑے گا، تصادم کی ضرورت نہیں ہے، تصادم بچانا کرنا پڑے گا، تصادم کی بڑا صوبہ کرنا ہے، ٹھیک کرنا ہے، بچانا پڑے گا آپ کو۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اگر حسن عسکری صاحب کو ہٹا بھی لیں، آج جو نواز شریف نے ویسے کہا نا، سن لو جو نواز شریف نے ویسے کہا نا، اس کا مطلب بھی لے لو، تین ادارے جو ہے نا وہ پوچھتا کدھر ہیں، اس پہ کرتے ہیں، کدھر ہیں۔ بات یہ ہے
کہ یہ میاں نواز شریف کو پتا چل گیا ہے کہ اگلے الیکشن میں وہ الیکشن ہار رہے ہیں, ان کی حکومت نہیں بن رہی. وہ نہیں ہار رہے, دلیل سے بات کریں, وہ کیسے ہار رہے ہیں یہ بات. ورنہ وہ صوبہ پختونخوا میں, وہ بلوچستان میں, ورنہ حسن جائے گا سندھ میں. سن لو ورنہ حسن عسکری پہ اتنا اور میں آپ کو کہہ رہا ہوں, میری ایک بات سنو, اتفاق کر رہا ہوں, میری ایک بات سنو یار, پیپلز پارٹی ملے گی نواز شریف سے. پیپلز پارٹی بیوقوف نہیں ہے, میری ایک بات سنو کہ وہ کرپشن کے الزام میں ٹرمینیٹ ہونے والے پرائم منسٹر کے ساتھ مل کے اپنا بھی بیڑا غرق کرے اور اس ملک کا بھی بیڑا غرق کرے, اور آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ اپنا بھی فیوچر برباد کریں, وہ نہیں کریں گے, وہ بہت کلیئر ہیں. آصف علی زرداری سیاستدان ہے, سیاستدان, نواز شریف سیاستدان, کوئی سیاستدان تنہا نہیں ہوتا, سب اکٹھے ہو جاتے ہیں کئی معاملات میں, سب اکٹھے. اچھا میری ایک بات سن, پوری دنیا میں, پاکستان کوئی انوکھا ملک نہیں, پوری دنیا میں جو ہے الیکشن پولیٹیکل گورنمنٹیں کراتی ہیں جو پہلے سے چلی آ رہی ہیں. یہ پاکستان میں اگر الیکشن, آپ کیوں کراتے ہیں نگران حکومتوں سے, آپ کیوں کراتے ہیں؟ کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ بنگلہ دیش نے کرایا تھا اور ثابت ہوا کہ اسے کوئی فائدہ نہیں ہوتا, یہاں بھی ثابت ہوا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو یہی بات میں کیا کہہ رہا ہوں, میں تو سارا کچھ اس لیے بول رہا ہوں, آپ نے شہباز شریف الیکشن رک کرنے کے لیے, آپ نے الیکشن رک کرنے کے لیے سب سے بڑے صوبے میں بنیاد رکھ دیا. میری ایک بات سنیں, آج آپ نے بنیاد رکھ دیا. میں ریکویسٹ کروں گا الیکشن کمیشن سے کہ وہ حسن عسکری کی بجائے کسی دوسرے کو لگا دیں, گھر جانا ان کی مرضی کا, نہیں لگائیں, غیر جانبدار لگائیں, ٹھیک آدمی لگائیں. پنجاب میں بڑے بڑے قدابر لوگ ہیں, لیکن ان کا بہانہ جو ہے وہ پھر بھی ختم نہیں ہوگا, یہ لڑائی پھر بھی ڈالیں گے. ان کو پتا چل گیا ہے کہ اگلی حکومت ان کی نہیں ہے. یہ آپ کی دلیل ہے, میری دلیل اور ہے. لوگ روزہ رکھ کے نواز شریف کو سننے آتے ہیں, مریم نواز کو سننے آتے ہیں, شہباز شریف کو سن. آپ کے تو جلسے ہی باقی سب کے ختم ہو گئے. او یار, جلسے یہاں عمران خان سے آپ حکم سے ختم کریں گے جلسے, نواز شریف جلسے نہیں ہو سکے. ایک جلسہ بھی میاں نواز شریف نے, چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں, عمران خان سے بڑا نہیں کیا. عمران خان نے جو مینار پاکستان, نواز شریف نے جلسے یہ تو 25 کارنر میٹنگیں کر کے اور کہا کہ ایک جلسے کے برابر ہے, لیکن جلسہ بڑا جو ہے وہ عمران خان سے بڑا ابھی تک کسی نے نہیں کیا. اور میں آپ کو جواب بتا, لاکھوں کے لوگ آئے. میں جواب اس لیے نہیں دے رہا کہ میں عمران خان کو تباہ کرنے کے لیے نہیں ہوں. ایک سن لو غور سے میری بات. میرے ضلع چکوال میں 4 ٹکٹ تحریری طور پر اداروں کو بھی آیا ہے, عمران خان کو بھی آیا ہے, کہ 4 ٹکٹ پیسے لے کر دیے گئے. 4 ٹکٹ کس نے پیسے لیے؟ پیسے کسی نے لیے نہ, بھی وہ تحقیق کرائیں, خود کرائیں. میں کیوں کہوں؟ عمران خان نے کہا تھا استعفا ٹکٹ میں خود دیکھوں. میرے ضلع چکوال میں, میں کہہ رہا ہوں یہ تحریرن آ گئی تھی. اچھا عمران خان کچھ اور چاہتا, یا تو نام لو نا, ہوتا کچھ اور. نام لو, نام میں نہیں لیتا, پتا ہے انہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں, انہیں پتا ہے, عمران خان کو پتا ہے. بات بیسک بات پتا کیا ہے؟ عمران خان کچھ اور چاہ رہا ہے, اس کے ساتھ بن کچھ اور. میں چیز کو توڑ موڑ کے میں نے کہہ دیا, میں نے عمران خان کو تباہ نہیں کرنا. عمران خان اس ملک میں ایک سیاسی حقیقت ہے, سیاسی حقیقت کے طور پہ آیا ہے, وہ اپنا پارٹ لے گا. لیکن عمران خان کی جماعت کو پلوٹ کر دیا گیا. ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پر ہم لیک اور بریک کے فوراً بعد حاضر ہو رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. چھوٹی سی بریک ہے. اب پورا ہفتہ کریں ڈاؤن لوڈنگ, سوشل نیٹورکنگ, اسٹریمنگ, ویڈیو کالنگ اور بہت کچھ, کیونکہ ٹیلینور کی ویکلی الٹرا آفر سے مل رہے ہیں 4000 ایم بی صرف 160 روپے میں. تو ابھی *336 ہیش ملائیں یا مائی ٹیلینور ایپ سے آفر لگائیں اینڈ اپ گریڈ ٹو ٹیلینور 4G سپیڈ. سوری ابو جی, ہاں
जल्द मचने वाली है 24 न्यूज की स्क्रीन पर अफरा जफरी। सियासत अगर इबादत है तो बाकिरदार क़यादतें क्यों नहीं? जम्हूरियत अगर बेहतरीन निज़ाम हुकूमत है तो फिर आवाम तक समरात क्यों नहीं पहुँचती? इंसाफ, आईन और कानून की अमलदारी में कौन लोग रुकावट हैं? 35 साल से ज्यादा जम्हूरी दौर में मईशत और इदारे क्यों कमजोर हुए? इस्लामी जम्हूरी पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन कौन है और क्यों? इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत है या टायरनी ऑफ मेजोरिटी? आज अवाम, अदलिया और फौज एक पीस है। देखिए प्रोग्राम पॉइंट ऑफ व्यू पीर से जुमेरात रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। मत बोलो, मैं पाकिस्तान का अगला वजीर आजम हूँ। बेटे क्यों बोलो, इसमें रोने वाली क्या बात है? पापा, जेडी वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछे थे मुझसे। ओ नवाज शरीफ, हमारे आए सोनिया। मैं हूँ आपकी होस्ट शहजादी एसएच। शहबाज, मैं जब भी दूरबीन से देखता हूँ मुझे साजिश नजर आती है। आजा दो कौन आजा फ्रॉड। हम जीत गए हैं, अब हम वजीर आजम बनेंगे। देखिए क्योंकि जमहूरियत है, हर जुमा हफ्ता और इतवार की रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासिद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा एट में देखिए प्रोग्राम नसीम जहरा एट एट, जुमे से इतवार रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। खोज रगों में जहर उतारने वालों की, बेगुनाहों का खून बहाने वालों की, अफवाह की हो वारदात या फंदे पे झूल रही हो लाश, और कैसे रुकेंगे खवातीन की तरफ बढ़ते हाथ। पहुंचेंगे हवालात अब सब धोखेबाज। क्योंकि हम करेंगे इंकशाफ। देखिए प्रोग्राम इंकशाफ हफ्ता और एतवार की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। تنزع الملک ممن تشاء، جس سے چاہوں بادشاہی واپس لے لوں۔ اسرافیل اور یہ تیرا غلام، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل کو موت دے دے۔ آپ کو پتا ہے کہ ہمارا یہ عمل قبول ہے یا مردود ہے؟ اللہ چاہے تو قبول کر لے، اس کا احسان ہے، وہ رد کر دے مردود کر دے وہ بے نیاز ہے۔ یہاں بت پڑے ہوئے ہیں، یہاں خیر پڑے ہوئے ہیں، یہاں مخلوق آ گئی ہے، اسے فرج کے نکال۔ اللہ کی بارگاہ سے وکٹری سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہونے کے لیے چار کام ضروری ہیں: ایمان، عمل صالح، تبلیغ کا کام، صبر۔ سر بازار نیلام سننے والا کوئی نہیں میرے آقا۔ دیکھیے پروگرام حیال الفلاح روزانہ صبح 7:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ I'm sorry.
ویلکم بیک ناظرین. اچھا آج میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ ایک طرف پارلیمنٹ ہے اور دوسری طرف تمام ریاست کے ادارے ہیں, وہ پارلیمنٹ اور ریاست کے اداروں کے درمیان تصادم دیکھ رہے ہیں. حالانکہ عدلیہ کی یہ تحریری یہ ذمہ داری ہے, کانسٹیٹیوشنل ذمہ داری ہے کہ وہ پارلیمنٹ کے ہر قانون کا جائزہ لیں کہ کیا وہ آئین کے مطابق بنا یا نہیں بنا. نواز شریف چاہتے ہیں کہ عدلیہ کوئی کام نہ کرے, ریاست ساری کام نہ کرے. اصل میں وہ ریاست اور اپنے درمیان ایک تصادم کی طرف جا رہے ہیں. ان کا خیال ہے کہ ریاست کے خلاف تصادم میں وہ ہیرو بن کے ابھریں گے اور پھر حکومت میں آ جائیں گے. ویسے حکومت میں آنا ان کے لیے پاسبل نظر نہیں آتا. سیاست اگر عبادت میں کہی تھی, کچھ دن پہلے کہی تھی, اس ملک میں اگر آپ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دیں گے, میں آپ کو کہہ رہا ہوں اس ملک میں خانہ جنگی ہونے والی ہے. نواز شریف اس کو کہہ رہا ہے. خدا سے ڈرو, اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہو. میں خانہ جنگی کہاں سے ہوگی؟ پنجاب میں خانہ جنگی ہوگی. پنجاب میں خانہ جنگی ایک بات سمجھتے ہو نا, ساری زندگی یہی کام بتا دو نا پھر لوگوں کو. یہی کام کیا نہیں, کیمرے میں بیٹھے ہو نا, کوئی خانہ جنگی کا خطرہ نہیں ہے. میں نے یہ آپ کہہ دو, آپ اس کو چار دفعہ کہہ دو, خانہ جنگی کا خطرہ نہیں ہے, خانہ جنگی کا خطرہ نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں کی ول کے خلاف میں اب آپ کے سامنے رکھتا ہوں ایک چیز. آپ پرویز مشرف کو کہتے ہیں آ جاؤ, ہاں نائلی کا کیس ہے اس کے, آپ اسے پہلے کہتے ہو تیری نائلی ختم کر دیں گے, اور ادھر آپ نائلیاں کر رہے ہو. آپ مسلم لیگ نون کی نائلیاں کر, پرویز مشرف جو ہے اسے آپ کہو گے نائلی نہیں. اس ملک کے لوگ روٹی کو چوتھی نہیں کہتے. او خوشنود علی خان, خدا سے ڈرو, سپریم کورٹ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ آ جائیں اور پھر آ کے. میں تو سپریم کورٹ نہیں کہہ رہا ہوں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سب کو برابر کرو نا. سن تو لو نا, سب کو برابر کرو. ایک بندہ جس کی جائیداد کرک ہو رہی ہے, جو آ نہیں رہا, جو اپنی گھرادری کے وجہ سے نائل ہے. میں بالکل آپ کو بالکل دل کی بات بتا رہا ہوں. میں پرویز مشرف کو اچھا آدمی سمجھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں اسے اس ملک میں ہونا چاہیے اکیلا. اسے ہونا چاہیے, ذرا سن لیں, اس کی جماعت کا جو سیکرٹری جنرل ہے, میرا کلاس والا ہے سکول کا, کالج کا, مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے. میں پرویز مشرف کے خلاف نہیں ہوں, لیکن لیول پلینگ فیلڈ دیں. اور بھائی پرویز مشرف نہ پولیٹیشن ہے, نہ پولیٹیشن تھا, نہ وہ پولیٹیشن بن سکتا ہے. اس کی خواہش ہے. آپ دانیال عزیز کو نہیں کھیلنے دیتے ہو. سنے, آپ اسے روز کہتے ہو یا نائل کر دیں گے, تباہ کر دیں گے, برباد کر دیں گے, تھپڑ مارتے ہو. نو یار, آپ ایک جیسی سیاست ہوگی, ایک جیسا سلوک ہوگا. آپ دنیا کا کون سا ملک ہے جو سپریم کورٹ کی گندی گالیاں. آپ مجھے یہ بتاؤ, الیکشن کمیشن پہ اعتبار نہیں ہے آپ کو؟ آپ اس کے اوپر مانیٹائزیشن بنا رہے ہو. بھائی میری, آپ کو نہیں ہے اعتبار. کس پہ؟ آپ کو اپنے الگ, جس سے اتنے بڑے فیصلے کرا رہے ہو کہ حسن عسکری بنے گا, اس پہ آپ کو اعتبار نہیں ہے. اوپر مانیٹائزیشن سپریم کورٹ کا کام ہے. یہ سپریم کورٹ بنایا پوری دنیا میں. اچھا الیکشن کمیشن کا کام نہیں ہے. الیکشن کمیشن کا اس پہ اعتبار ہی ہے. الیکشن بد اعتمادی ہے. بد اعتمادی نہیں, سپریم کورٹ کا دنیا بھر میں کام ہے کہ وہ قانون کی بالادستی کو قائم رکھنے کے لیے تمام اداروں کو جواب دے کرے, اور پاکستان میں یہاں تکلیف ہوگی آپ کو پلینگ فیلڈ دینی پڑے گی. لیول پلے آپ مطلب کرپشن کرو تو سپریم کورٹ میں بتاؤ. آپ دھاندلی کرو تو سپریم کورٹ میں پوچھے. آپ گنڈا کرو. سب سے بڑا موضوع ہے دھاندلی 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 دھاندلی. تو میاں یہ الیکشن متنازع ہوں گے. کیسے یار یہ الیکشن متنازع؟ میاں نواز کوشش کر رہے ہیں. اچھا پرویز مشرف, اس کے لیے الگ قانون بناؤ گے تو متنازع ہو جائیں گے. سپریم کورٹ نے اتنا کہا ہے کہ آپ کو اگر آپ سپریم کورٹ میں, ایک اور بات سن لو, سپریم کورٹ میں پیش ہونا چاہتے ہیں تو یہاں تک آنے کی ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں. لیکن پرویز مشرف کبھی نہیں آئے گا. پرویز مشرف کو پتا ہے کہ اس کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت آئین کو برباد کرنے کا ایک مجھے یہ بتائیں, آپ رہو انوار کو بھی گھر پہ رکھ رہے ہو, آپ پرویز مشرف کو بھی اجازت دے رہے ہیں, اور نواز شریف, شہباز شریف, فلانا, حمزہ شریف, جن کے نام کے ساتھ شریف لگا ہے ان کو پابند کے, اور انوار کو آپ نے گھر رکھا ہوا. کہاں سے آگے کس کے گھر رکھا ہوا اس کو؟ کیوں نہیں, میں تو مثال دیتا ہوں نا, ایک جیسا سلوک کرو. ابھی میں آپ کو بتا دوں, ابھی میں آپ کو بتا دوں. یاد رکھنا, اس ملک میں ایک بڑی تحریک ہوگی. اور پرویز مشرف, آپ, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ نہ وہ آنے کی اس کو ضرورت ہے, نہ وہ آئے گا, نہ وہ الیکشن جیتے گا, نہ وہ آئے گا, وہ کبھی نہیں آئے گا. ایک سیٹ سے الیکشن بھی جیتے گا وہ کبھی نہیں آئے گا. اور وہ آئے گا تو وہ صرف نواز شریف کی کو طاقتور کرنے کے لیے آئے گا, نواز شریف کو سٹرینگتھن کرنے کے لیے آئے گا. اچھا سندھ کا بھی نام ہے, دو بندے آپ نے ڈال دیے ہیں اور جو نواز شریف صاحب کا فنکشن لیگ سے سن لے, پارٹی اگر نہیں بولی ٹھیک کرنے دو. وہ آئے گا تو نواز شریف کو اس سے فائدہ ہوگا,
نواز شریف سے مل کے نہیں آئے گا, لیکن اس کے آنے سے نواز شریف کے موقف کو طاقتور طاقت ملے گی. اور مجھے پتا ہے وہ نہیں آئے گا, وہ دو دن جیل نہیں رہ سکتا, وہ ایک دن جیل نہیں رہ سکتا. اسے پتا ہے کہ اسے آیا تو اسے جیل جانا پڑے گا, مشرف نہیں آئے گا. اس کی خواہش ہے, اب بھی اس کو راتوں کو خواب کو بلی میں بلی کو خواب میں شامل کی. اس سندھ میں جی ڈی اے کے ساتھ پیپلز پارٹی کا سودا ہو گیا ہے, یا پیپلز پارٹی کے مخالفت میں پیپلز پارٹی کو لیول پلینگ فیلڈ نہ دینے کی وجہ سے آپ نے دو وزیر ڈال دیے؟ اس میں سندھ کا بھی نام ہے, اچھا سندھ کا دو وزیر, وہ جی ڈی اے میں ہیں. جی ڈی اے اتنا بڑا نہیں ہے کہ اس کے دو وزیر ہو نگران, ایک آدھ ہونا چاہیے تھا, فنکشنل لیگ میں ڈال دیے جی. لیکن بھائی صاحب پیپلز پارٹی نے کچھ نہیں کہا تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ مجھے تکلیف یہ ہے کہ جو بڑی جماعت ہے, دیکھیں یار ایم کیو ایم نے کچھ کہا, پیپلز پارٹی نے کچھ کہا نہیں, کہا پیپلز پارٹی نہیں کہا نا, انشاءاللہ کہیں گے انشاءاللہ. جب کہے گی وہ تو ہمارا تم پیغمبر ہو, ہم اخبار نویس ہیں, ہمارا تجزیہ ہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بولیں گے ان کو لیول پلینگ فیلڈ دو. وہ جو میں کہہ رہا ہوں مسلم لیگ کے بارے میں وہی میں کہہ رہا ہوں پیپلز پارٹی کے بارے میں. اچھا آپ کا خیال یہ ہے کہ یہ سارے اسٹیبلشمنٹ اور لوگ ہیں اور خیر محمد جنید جو دونوں وہ ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سارے بیوقوف لوگ ہیں, یہ پیپلز پارٹی کا اور مسلم لیگ نون کا اتحاد کرانا چاہتے ہیں, اور آپ کو یہ غلط فہمی ہے. مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کا اتحاد بالآخر ہو جائے گا, آپ کے چاہنے یا نہ چاہنے سے کچھ نہیں ہوگا. الیکشن کے بعد وہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں, الیکشن وہ آصف علی زرداری اتفاق رائے کی سا, وہ تو نواز شریف نے واقعتاً اس کے ساتھ بہت دھوکے کی. اگر وہ نہ کرتا تو کبھی آصف زرداری اسے نہ چھوڑتا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کے درمیان کبھی اتحاد نہیں ہوگا. سیاسی جماعتیں جو ہے نا وہ ان کی نہ پرمنٹ کوئی دشمن ہوتا ہے نہ پرمنٹ دوستی ہوتی ہے. ناظرین چھوٹی سی بریک, خورشید شاہ نے کہا بریک کے بعد شریف جائے سپریم کورٹ میں. ناظرین چھوٹی سی بریک کے بعد حاضر ہو رہا ہے. قیادتیں کیوں نہیں جمہوریت؟ آئی ایم سوری ابو جی. جلد مچنے والی ہے 24 نیوز کی سکرین پر افراز زفری. سیاست اگر عبادت ہے تو باکردار قیادتیں کیوں نہیں؟ جمہوریت اگر بہترین نظام حکومت ہے تو پھر عوام تک ثمرات کیوں نہیں پہنچتے؟ انصاف آئین اور قانون کی عملداری میں کون لوگ رکاوٹ ہیں؟ 35 سال سے زیادہ جمہوری دور میں معیشت اور ادارے کیوں کمزور ہوئے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمن کون ہیں اور کیوں ہیں؟ اس ملک میں حقیقی جمہوریت ہے یا ٹیرنی آف میجورٹی؟ آج عوام عدلیہ اور فوج ایک پیج پر. دیکھیے پروگرام پوائنٹ آف ویو پیر سے جمعرات رات 10:03 پر صرف 24 نیوز ایچ ڈی پر. مت بولو میں پاکستان کا اگلا وزیر اعظم ہوں. بیٹے چپ ہو جاؤ, اس میں رونے والی کیا بات ہے؟ پاپا جی جی والوں نے بہت مشکل سوال پوچھے تھے مجھ سے. او نواز شریف ہمارے سونیا, میں ہوں آپ کی ہوسٹ شہزادی ایس ایچ او. میں جب بھی دوربین سے دیکھتا ہوں مجھے سازش نظر آتی ہے. ہم جیت گئے ہیں, اب ہم وزیر اعظم بنیں گے. دیکھیے کیونکہ جمہوریت ہے, ہر جمعہ ہفتہ اور اتوار کی رات 11:03 پر صرف 24 نیوز ایچ ڈی پر.
آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں, بگڑتی ہے, لیکن ہم تلخی سے نہیں مکالمے سے بات بڑھائیں گے. ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی. ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ. نسیم زہرا ایٹ میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ, جمعے سے اتوار رات 8:03 پر صرف 24 نیوز ایچ ٹی پر. کھوج رگوں میں زہر اتارنے والوں کی, بے گناہوں کا خون بہانے والوں کی, اغوا کی ہو واردات یا پھندے پہ جھول رہی ہو لاش, اور کیسے رکیں گے خواتین کی طرف بڑھتے ہاتھ, پہنچیں گے حوالات اب سب دھوکے باز. کیونکہ ہم کریں گے انکشاف. دیکھیے پروگرام انکشاف ہفتہ اور اتوار کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز ایچ ٹی پر. وتنزع الملک ممن تشاء, جس سے چاہوں بادشاہی واپس لے لوں. اسرافیل اور یہ تیرا غلام, تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل کو موت دے دے. آپ کو پتا ہے کہ ہمارا یہ عمل قبول ہے یا مردود ہے. اللہ چاہے تو قبول کر لے, اس کا احسان ہے, وہ رد کر دے مردود کر دے, وہ بے نیاز ہے. یہاں بت پڑے ہوئے ہیں, یہاں خیر پڑے ہوئے ہیں, یہاں مخلوق آ گئی ہے, اسے فرج کے نکال. اللہ کی بارگاہ سے وکٹری سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہونے کے لیے چار کام ضروری ہیں: ایمان, عمل صالح, تبلیغ کا کام, سفر. سر بازار نیلام سننے والا کوئی نہیں میرے آقا. دیکھیے پروگرام ہریال الفلا روزانہ صبح 7:03 پر صرف 24 نیوز ایچ ڈی پر. سوری بوجی, جلد مچنے والی ہے 24 نیوز کی سکرین پر افراز ظفری. سیاست اگر عبادت ہے تو باکردار قیادتیں کیوں نہیں؟ جمہوریت اگر بہترین نظام حکومت ہے تو پھر عوام تک ثمرات کیوں نہیں پہنچتے؟ انصاف, آئین اور قانون کی عملداری میں کون لوگ رکاوٹ ہیں؟ 35 سال سے زیادہ جمہوری دور میں معیشت اور ادارے کیوں کمزور ہوئے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمن کون ہیں اور کیوں ہیں؟ اس ملک میں حقیقی جمہوریت ہے یا ٹیرنی آف میجورٹی؟ آج عوام, عدلیہ اور فوج ایک پیس. چودھری خان صاحب, آج جو پاکستان کے وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ پانی پاکستان کی شارگ ہے. آج جو وابڈا کے چیئرمین ہیں انہوں نے سینٹ کو بریفنگ میں کہا ہے کہ پاکستان کو پانی کی بنیاد پر اگریسو فورن پالیسی چلانی چاہیے اور اپنی خارجہ پالیسی کی بنیاد پانی کو بنانا چاہیے. اور آج جو ہے وہ چیف جسٹس نے بھی کہا ہے کہ پاکستان میں پانی کی شارٹیج ہے اور پاکستان میں پانی کی واقعی بڑی شارٹیج ہے. رشید صاحب معاف کیجیے گا, یہ بات جو آج چیئرمین واپڈا نے کہی ہے
یہ کوئی 10 سال سے کہہ رہے ہیں اخبارات، 10 سال سے کہہ رہے ہیں تجزیہ نگار، ان کا تو یہ مسئلہ ہی نہیں ہے. نندی پور میں کہہ رہا ہوں، نندی پور پہ سپریم کورٹ نے ایک رپورٹ تیار کرائی. ہاں میں نے دیکھا سابق وزیر اور ایک سیکٹری، میں اگر کل ہوئی تو میں لے کے آؤں گا، اسے ڈسکس کریں گے. وہ اس کے ذمہ دار ہیں، ملک کو اربوں روپے کا نقصان ہو گیا، اس کو تو لیتے لے ہیں. روز نواز شریف کو بلا لیتے، بھائی اس کو لو. آج تو کہہ دیا چیف جسٹس نے کہ میں خدا کی قسم اس بات پر بہت میرے دل میں عزت پیدا ہوئی جب چیف جسٹس نے کہا کہ میں اس کے لیے جھولی باندھوں، اس کے لیے میں مانگوں پیسہ. نہیں جھولی تو خیر قومیں نہیں اٹھاتی، نہ یہ جملہ مناسب تھا. قوموں کے لیے جو آپ کو ایک بات بتاؤں، قوموں کے لیے جو فقیر بن جائے وہی قوم کا ہیرو ہوتا. نہیں نہیں، قوموں کو اپنے وسائل پیدا کرنے چاہیے، قوموں کو پروڈکشن کرنی چاہیے. تو آپ کے خیال میں اس ملک میں لوگوں کے پاس تھوڑا ہے؟ ایک بات سنو، ایک اور تجویز آئی. ایک بات سنو، اب فوج جو ہے، ایک منٹ وہ اپنی فوج پہ نہ جاؤ، اپنی نگرانی میں ڈیم بنائے. بھائی ڈیم بنائے، ڈیم پانی ہم ڈیم بنائے، اپنا اکاؤنٹ کھولے عسکری بینک میں، لوگ پیسے دیں گے. اس پہ آتا ہوں، $22 بلین سے نندی پور نے بننا تھا، $85 بلین سے نندی پور بلا، ڈبل ٹرپل 4 گنا زیادہ. اور شہباز شریف نے، یہ فیڈریشن کا پروجیکٹ تھا. شہباز شریف نہیں، اس وقت پیپلز پارٹی تھی بھائی جب بنایا تو، پیپلز پارٹی تھی. سن لو میری بات، پیپلز پارٹی تھی. پیپلز پارٹی میں حقائق کل میں آپ کے سامنے بابر احوان صاحب، بابر احوان صاحب یہ فائل لے کے بیٹھے رہے جو جعفری صاحب کی، جو میں احوان ہوں کی وجہ سے ان کے خلاف بات نہیں کر رہا تھا. یہ کیا آپ، میں ہوں نا، کتنی جانبداری، میں بہت ساری جانبداریاں کرتا ہوں. نہیں یہ غلط بات ہے، یہ غلط بات ہے کہ کسی کے احوان یا کسی کے رائے. پھر تو چیسی صاحب بھی تھے. ہاں لیکن اس کے بعد، اور اس رپورٹ میں یہی لکھا ہوا ہے کہ یہ ذمہ دار ہیں، یہ ذمہ دار ہیں. لیکن اس کے بعد ان کو اس لیے نہیں کچھ کہتے کہ وہ باہر میں ہیں. لیکن میاں شہباز، آپ سننا ذرا، لیکن میاں شہباز شریف نے ایک ڈی ایم جی گروپ کے آدمی کو جو ہے اس کا پروجیکٹ کا لگا دیا، جس کو پروجیکٹ کا پتہ ہی نہیں تھا، اور خود میاں شہباز کو بھی نہیں پتا تھا یہ فیڈریشن. میاں نواز شریف میں بڑی زیادتی ہوئی، صرف ڈی ایم جی گروپ کو ہر طرف لگا دیا گیا. اچھا سینٹر کا پروجیکٹ اٹھا کے پنجاب میں لے آئے، 22 سے اٹھا کے 85 میں لے لیا. اس میں کرپشن نہ ہونے کا سادہ سی بات ہے، میرے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ شہباز شریف نے کرپشن کی، لیکن 4 گنا قیمت بڑھا دی تو کرپشن نہیں بھی کی تو برا کیا، کرپشن کی تو برا. اگر مجھے اجازت دیں، آپ بادشاہ بنا رہے تھے، بادشاہ پہ چیئرمین وابڈا نے کہا 12 بندے مارے گئے ہیں جو گلگت بلتستان کی زمین ہے اور جو خیبر پختونخوا کی ہے اس پہ جھگڑا ہے. گولی چل جاتی ہے جب ہم کام شروع کرتے ہیں، ہم 80 ارب روپیہ دے چکے ہیں. دیکھو اصل بات یہ ہے کہ پاکستان کا پانی کم ہو رہا ہے اور پاکستان کا پانی ہندوستان سے آتا ہے، پاکستان سیراب بن جائے گا. اور یا اچھی بات کرو یار، اللہ نہ کرے. میں جو بات آپ کو کہہ رہا ہوں، اب دیکھو نا حقیقت، آنکھیں بند کر لیں ان سے کبوتر بچ تھوڑا جاتا بھی نہیں. اچھا اب میں بتاؤں، کیونکہ 100 کلومیٹر لمبا ڈیم ہے بگلیہار کا، جو پاکستان مقدمہ ہار گیا ورلڈ بینک میں، اس سے پچھلی گورنمنٹ ہار گئی. تو کون ذمہ دار؟ اچھا جو بھی ہار گیا، جس کی حکومت تھی اس نے پاکستان کے ساتھ اچھا نہیں کیا. اچھا اب یہ وہ انڈیا کہتا ہے کہ ہم پانی جو ہے وہ رن آف دی ریور ہے، جتنا پانی لیتے ہیں اتنا پانی چھوڑ دیتے ہیں. اگر 100 میل لمبی جھیل ڈیم اگر بنا رہے تو اس میں جو پانی اڑتا ہے اور جو پانی زمین میں جذب ہوتا ہے وہی پاکستان کی شارٹیج ہے، اور پھر پورا کلائمیٹ بدل جاتا ہے. اور صرف بگلیہ ڈیم نہیں، ابھی جو انہوں نے کشن گنگا ڈیم بنایا اس میں بھی پاکستان مقدمہ ہار گیا، اور وہ ہمارا جو نیلم دریا ہے یہاں پر، اس کو اس طرف کشن گنگا دریا کہتے ہیں، وہ خشک ہو جائے گا اور اس میں پانی نہیں آئے گا اور پورا کلائمیٹ بدل جائے گا. اور چناب پہ جو ہو رہا ہے، کشن گنگا والا جو ہو رہا ہے، دیکھیں پاکستان کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے. اس کو ٹھیک کرو نا، اس کو رونے کی کیا فائدہ ہے؟ ٹھیک آپ کو بتاؤں، ہم روتے رہیں گے، نہیں یہ کھاتے رہیں گے، یہ پاکستان کو تباہ کرتے رہیں گے، یہ پاکستان کی جڑوں کو پانی دیتے رہیں گے، یہ موٹے ہوتے رہیں گے، یہ بہت سارے پیسے کھا گئے ہیں، بہت سارے کھا جائیں گے. سال پرائم منسٹر آپ اور میں اسی طرح بیٹھے لڑتے رہیں گے. 5 سال پرائم منسٹر رہے ہیں میاں نواز شریف، ان کی کوئی ایک بتا دو. صرف نواز شریف نہیں، آج سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے کیا کہا، دونوں بڑی پارٹیوں کا، نواز شریف صاحب اور پیپلز پارٹی دونوں کو کہا. لیکن خدا کی دیکھو بات سنو، لیکن جہاں دیکھو ایک بات سنو،
یہ سپریم کورٹ کا کام نہیں ہے پانی کے مسئلے کو حل کرے, یہ کئی کام نہیں ہے, یہ ڈیولپمنٹ کا, یہ ڈیولپمنٹ کرنے پڑ رہے ہیں, یہ ڈیولپمنٹ کا اور پولیٹیکل لیڈرشپ کا کام ہے. پولیٹیکل لیڈرشپ کو آگے آنا چاہیے اور ہندوستان کے ساتھ ہمیں کوئی ایسے حالات پیدا کرنے چاہیے کہ ہمارا پانی نہ رکے. اس لیڈرشپ نے جس پر ہم ڈیپینڈ کرتے ہیں, اور ہماری انہوں نے پاکستان کو کیا دیا یار, کوشش انہوں نے پاکستان کو کیا دیا, ہم نے کیا بار لے ایک آخری بات کرنا ہے. بلاول بھٹو زرداری نے لیاری سے کاغذات کر دیے ہیں, پیپلز پارٹی خوش ہے اور پیپلز پارٹی کا کارکن خوش. ٹھیک ہے ناظرین, اب ہمارے پاس پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, اجازت دیجیے انجم رشید کو, خوشنود علی خان کو اور ڈی این اے کی پوری ٹیم کو.